السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم بات کریں گے چیپٹر نمبر 3 کے حوالے سے۔ چیپٹر نمبر 3 ہے ہمارا سینٹرل ٹینڈنسی کے اوپر، یعنی ہم نے ڈیٹا کی کیا نکالنی ہے، سینٹرل ٹینڈنسی۔ ڈیٹا کی ہم نے کیا نکالنی ہے، سینٹرل ٹینڈنسی۔ اچھا، سینٹرل ٹینڈنسی ہوتی کیا ہے؟ سینٹرل ٹینڈنسی ہوتی ہے از دا مڈ ویلیو آف ڈیٹا۔ جو آپ کو ڈیٹا دیا جاتا ہے نا، اس کی جو مڈ ویلیو ہوتی ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں اسٹوڈینٹس، سینٹرل ٹینڈنسی بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کو میں نے کہا تھا کہ ہم نے اسکول کے جو بچے ہیں جن کے میتھ کے نمبرز ہیں، ان کا ہم نے سینٹر دیکھنا ہے کہ سینٹر کہاں بنتا ہے، زیادہ تر بچوں کے کہاں نمبر آتے ہیں۔ مثلا ایک اسکول ہے نا، تو اسکول کی جو بچوں کے میتھ کے نمبرز ہیں، ایک بچے کے نمبر ہیں 60، ایک بچے کے نمبر ہیں 80، ایک بچے کے نمبر ہیں 90، ایک کے 100، ایک کے 200، نہیں 200 تو نہیں ہو سکتے، 100 مارکس ٹوٹل ہیں تو 98، اس کے بعد 95 اور 70۔ تو اس ڈیٹا کا جو سینٹر ہوگا نا، وہ کون بتائے گا؟ سینٹرل ٹینڈنسی۔ اب سینٹرل ٹینڈنسی نکالنے کے 1, 2, 3 میتھڈ ہیں، مین، میڈین، موڈ۔ ٹھیک ہے، مین کیا ہوتا ہے؟ مین ہوتا ہے جی سم آف ویلیوز اوپر ڈیوائڈ کر دینا ہے نمبر آف ویلیوز سے۔ ڈیوائڈ کس پہ کر دینا ہے؟ نمبر آف ویلیوز سے۔ تو آپ کا کیا نکل آئے گا؟ مین۔ اس کو ایکس بار سے شو کرتے ہیں، اور اس کو مزید اگر آپ دیکھنا چاہیں تو ایسے کر کے نا اسٹوڈینٹس، ایکس بار ہے نا، ایکس بار از اکول ٹو سم آف ویلیو بولتے ہیں، سمیشن ایکس اوور این، نمبر آف ویلیوز کو این بولتے ہیں۔ میڈین ہوتا ہے سینٹرل ویلیو، کیا ہوتی ہے؟ سینٹرل ویلیو۔ موڈ کیا ہوتا ہے جی؟ موسٹ ریپیٹڈ ویلیو۔ موڈ کیا ہوتا ہے اسٹوڈینٹس؟ موسٹ ریپیٹڈ ویلیو۔ اچھا، اب تین میتھڈ ہیں سینٹرل ٹینڈنسی نکالنے کے، ٹھیک ہے، آگے ہر ایک میں نا تین میتھڈ آئیں گے۔ ایک آئے گا گروپ ڈیٹا، ایک آئے گا ان گروپ ڈیٹا۔ ایک آئے گا گروپ ڈیٹا، ایک آئے گا ان گروپ ڈیٹا۔ موڈ، ایک آئے گا گروپ ڈیٹا، ایک آئے گا ان گروپ ڈیٹا۔ تو ہم جو بچوں اب بات کریں گے، سب سے پہلے ہم بات کریں گے کس کی؟ مین کی۔ کس کی؟ مین کی۔ اور مین میں ہم بات کریں گے بچوں کس کی؟ مین میں ہم بات کریں گے مین، مین میں ایک بات ہم کریں گے گروپ ڈیٹا کی، اور دوسری بات ہم کس کی کریں گے؟ ان گروپ ڈیٹا کی۔ ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ہم کس کی بات کرنے لگے ہیں؟ ان گروپ ڈیٹا کی۔ سب سے پہلے ہم کس کی بات کرنے لگے؟ ان گروپ ڈیٹا۔ ان گروپ ڈیٹا آپ کو نارملی ایسے دیا ہوگا 2, 4, 5, 8, 9، یہ وہی نمبرز ہیں۔ آپ نے اس طرح ایک ایکس لگانا ہے، اس طرح لائنیں لگانی ہیں، یہاں پہ آپ نے نکالنا ہے سمیشن ایکس، ان کو ایڈ کرنے، 9 اور 8 17، 17 اور 5 22، 22 اور 6 4 28 ہو جائے گا۔ تو آپ کا کیا آ گیا؟ سمیشن ایکس کیا آ گیا اسٹوڈنٹس؟ 28۔ ویلیوز کو گنے، 1, 2, 3, 4, 5، تو یہ ہماری کیا ہوگی؟ 28 ڈیوائڈیڈ بائی 5۔ تو 5 5s are 25، اور تو اس کا مین آ جائے گا 5.6۔ تو اس ان گروپ ڈیٹا کا مین کیسے نکلا؟ ہم نے کیا کیا؟ سب کو ایڈ کیا اور فارمولا اپلائی کر لیا۔ تو میں پھر بتا دیتا ہوں اسٹوڈینٹس، ان گروپ ڈیٹا جو ہوتا ہے، جو کیا ہوتا ہے،
अनग्रुप डेटा उसका मीन कैसे निकालते हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। जी स्टूडेंट्स, अनग्रुप डेटा मैंने आपको बताया, डेटा आपको दिया जाएगा जैसे एक्स है ऐसे आपने लाइन लगानी है और आपने क्या करना है जी, डेटा सारा लिख लेना है, डेटा सारा लिख जी। तो डेटा आपने लिख लेना है जैसे कि हमारे पास है।